أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. جمعے کا بعد شروع کرنے سے پہلے میں درخواست کروں گا کہ جو لوگ پیچھے بیٹھے ہیں وہ آگے تشریف لے آئیں، تاکہ بعد میں آنے والوں کو کوئی مشکل نہ ہو، کسی کو گردن پھلان کے آگے نہ آنا پڑے، اور جو گیپس ہیں، جو خلا ہیں، ان کو کور کر کے آگے کی طرف لے جائیں. جزاک اللہ خیر. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ بلا ضرورت جمعے کے خطبے کے درمیان ٹیک لگانا منع ہے، اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اس سے بھی احتیاط کریں. اور تیسرا یہ ہے کہ جمعے کے خطبے کے درمیان اپنے دونوں گھٹنوں کو پکڑ کے بیٹھنا، یہ بھی منع ہے. روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا، اور جب وہ مسجد الحرام خانہ کعبہ کی تشریف لے کر آئے، تو خانہ کعبہ کے ہر طرف، چاروں طرف، مشرکین مکہ، کافرین مکہ، مسلمان، سب لوگ وہاں جمع تھے، اور ایک سناٹے کا، ایک پریشانی کا عالم تاری تھا کہ اب سرور کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری قسمت کے بارے میں کیا فیصلہ کریں گے. کیونکہ مشرکین مکہ وہی لوگ تھے کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے اصحاب کو مکہ سے درگزر کیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی طرف ہجرت کر کے تشریف لے گئے. سب لوگ اس انتظار میں تھے کہ اب ہماری قسمت کا فیصلہ کیا ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے بعد تشریف لائے، خانہ کعبہ کا دروازہ کھلوایا اور خانہ کعبہ کے اندر تشریف لے گئے، اور ان کے ساتھ جانے والوں میں تین اشخاص اور تھے: طلحہ بن عثمان رضی اللہ عنہ، اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ، اور بلال بن ربح رضی اللہ عنہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ بلال، خانہ کعبہ کی چھت پہ چڑھو اور چڑھ کے اذان دو. اور بلال رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھے اور اذان دی. اور وہاں جو مشرکین مکہ کھڑے ہوئے تھے، وہ اس بات کو اپنی بڑی ذلت محسوس کر رہے تھے کہ ایک سیاہ فام حبشی، جس کی معاشرے کے اندر کوئی حیثیت نہیں ہوتی، جو غلام تھا ہمارا،
وہ خانہ کعبہ جیسی جگہ جو سب کے لیے سب سے عزت دار جگہ, اس کے اوپر چڑھ کر ہماری موجودگی میں اذان دے رہا ہے. اور انہوں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال رضی اللہ عنہ کو خانہ کعبہ کی چھت پہ چڑھنے کا حکم دیا اور انہوں نے اذان دی. یہ کیا معاملہ تھا کہ بلال رضی اللہ عنہ وہ شخص جو مکہ میں غلام کے طور پر آئے, امیہ بن خلف کی غلامانہ زندگی کی غلامی کرتے رہے, اور جب اسلام قبول کیا تو بے انتہا ظلم بھی سہے, اور پھر وہ سفر کے وہاں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان کو امیہ بن خلف سے خریدا. اور وہ بھی ایک بڑا دلچسپ واقعہ کہ جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے امیہ بن خلف سے کہا کہ بلال کو مجھے بیچو, میں بلال کو خریدوں گا, تو امیہ بن خلف نے سوچا کہ اس بلال کا ہمیں کون کیا مول دے گا, کیا پیسے دے گا, کیا دام دے گا. پھر بھی اس نے بڑھا چڑھا کے 40,000 درہم اس سے مانگے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے 40,000 درہم یا دینار کی رقم ان کو دے کر بلال رضی اللہ عنہ کو آزاد کرا دیا. اور امیہ بن خلف کہتا ہے کہ اگر مجھے پتا ہوتا کہ ابو بکر صدیق 40,000 دینار دے دیتے اس کے تو میں اور زیادہ دے دیتا, میں 80,000 کی قیمت لگاتا. اور ابو بکر صدیق نے جواب دیا کہ اگر تو 80,000 کی لگاتا تو بھی میں دے کے تجھ سے خرید لیتا, کیونکہ مجھے بلال کی اہمیت کا اندازہ ہے, اس کے ایمان کا ہمیں پتا ہے. بلال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بلال رضی اللہ عنہ کو جو ایک حبشی غلام تھے, ان کی معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں تھی, وہ مقام دیا کہ جس کے بڑے بڑے سردار خواب دیکھتے تھے کہ خانہ کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہو کے اذان دی ہوئی. وہ کیا معاملہ تھا کہ بلال رضی اللہ عنہ کو اتنا بڑا مقام ملا معاشرے کے اندر, وہ کیا وجوہات تھی, اور کیسے بلال رضی اللہ عنہ نے اپنے اندر اتنا اعتماد محسوس کیا کہ اتنے لوگوں کی موجودگی کے باوجود, ایک غلام ہونے کے باوجود اتنے بڑے مقام پہ پہنچ گئے اور اذان بھی کی. اور وہ کوالٹی, وہ خصوصیت, وہ ہمت اور اعتماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا نتیجہ تھا. اور یہ تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف بلال کی نہیں کی بلکہ اور جو صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین تھے ان سب کی تربیت تھی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورۃ الحجرات فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, لا یسخر, نہیں مذاق اڑائے قوم ان کوئی قوم ان قوم میں کسی اور قوم کا, عسى ان یکونوا خیرا منھم, ہو سکتا ہے کہ وہ تم سے بہتر ہو, ولا نساء من نساء, اور نہ کوئی عورت کسی عورت کا مذاق اڑائے, عسى یکون خیرا منھن, ہو سکتا ہے کہ وہ عورتیں تم عورتوں سے بہتر ہو. اور یہی میرے آج کے خطبے کا موضوع ہے کہ کسی مسلمان کو حقیر نہ جانے, اور نہ صرف یہ کہ دوسرے مسلمان کو حقیر نہ جانے بلکہ اپنے آپ کو بھی حقیر نہ جانے. اور کیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کے بارے میں تعلیمات دی, اور کیا انہوں نے کس طریقے سے اپنے صحابہ کی اس معاملے میں تربیت فرمائی, اور کس طرح ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں, انشاءاللہ یہ چیزیں میں آج آپ کے سامنے رکھوں. بلال رضی اللہ عنہ کی مثال لے لیجئے. بلال رضی اللہ عنہ ایک غلام, معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں, لیکن اس کے باوجود ان کی عزت کا مقام کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب میں جنت کی سیر کو گیا تو میں نے بلال کے قدموں کی چاپ سنی. اور ایک موقع پر جب ابو ذر رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کا کوئی معاملہ ہوا بلال رضی اللہ عنہ, تو ابو ذر رضی اللہ عنہ نے بلال رضی اللہ عنہ کو بولا کہ یا ابن السودا وہ کالی عورت کے بیٹے. اب اس بات کے اندر کوئی جھوٹ نہیں تھا, بلال حبشی تھے, کالے رنگ کے تھے, ان کی ماں بھی حبشن تھی, اس کے اندر کوئی جھوٹ نہیں تھا, بالکل حق سچ تھا.
لیکن معاملہ یہ نہیں کہ وہ جھوٹ تھا، معاملہ یہ تھا کہ کس انداز میں وہ بات بولی گئی، کس نیت سے وہ بات بولی گئی، اور پھر سامنے والے نے اس کو کس انداز سے سمجھا، یا اور لوگ جو وہاں بیٹھے تھے ان کے ذہن میں یہ بات کس طرح آئی، انہوں نے اس بات کو کیسے لیا، یہ معاملہ تھا. جب یہ معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو انہوں نے ابو ذر رضی اللہ عنہ کا غصہ فرمایا، اور انہوں نے فرمایا کہ انک امرئ، تم وہ شخص ہو، فی کا جاہلیہ، جس کے اندر جاہلیت ابھی بھی موجود ہے. اور پھر ابو ذر رضی اللہ عنہ نے اپنا چہرہ مبارک زمین پر رکھا اور بلال نے ان سے کہا کہ بلال میرے چہرے کے اوپر اپنا پاؤں رکھو، کیونکہ میں نے تمہارا دل دکھایا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دکھایا. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع پر اس بات کی اجازت نہیں دی کہ ان کے اصحاب کا یا کسی مسلمان کا مذاق اڑایا جائے، اس کی تحقیر کی جائے، اس کو حقارت سے دیکھا جائے، کیونکہ یہ سب چیزیں ظاہری ہیں. اصل معاملہ تو یہ ہے کہ اللہ کے ہاں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ تم میں سے سب سے معزز اور عزت والا وہ ہے اللہ کے نزدیک جس کے اندر زیادہ تقویٰ ہے. ان چیزوں کا معیار یہ نہیں کہ جس کی بنا پہ ہم لوگوں کو جج کریں، لوگوں کو اچھا ہے برا کریں. اسی طرح ایک اور موقع کے اوپر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ایک دفعہ ایک درخت پر چڑھے کہ وہاں سے ایک لکڑی توڑے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسواک کے طور پہ پیش کرے. جب وہ درخت پر چڑھنے لگے تو ہوا چلی اور ان کی ٹانگوں پر جو کپڑا تھا وہ اوپر ہو گیا. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی ٹانگیں انتہائی پتلی تھی، اور جب ان کی ٹانگوں کو صحابہ نے دیکھا تو صحابہ ہنسنے لگے، مسکراہٹ آ گئی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کیا کہ وہ بھی خاموش ہو گئے، بلکہ انہوں نے فوراً اپنے صحابہ کے اندر، اپنے ابن مسعود کے اندر ان کی ہمت بڑھائی اور ان کو کہا کہ تم اس کی ٹانگوں کو دیکھ کے ہنستے ہو، تمہیں معلوم ہے کہ اللہ کے ہاں اس کی ٹانگوں کا وزن بہت پہاڑ سے بھی زیادہ ہے. یعنی ان کی اعمال، ان کا تقویٰ، ان کی نیکی اتنی ہے کہ اس کا وزن اگر کیا جائے تو بہت پہاڑ، جو اتنے بڑے پہاڑ تم دیکھ رہے ہو، ان سے بھی بڑا ہے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو کبھی گوارا نہیں کیا کہ ان کے سامنے اگر کسی ساتھی کی، کسی مسلمان کی کو حقارت سے دیکھا جائے، اس کی بے عزتی کی جائے، اس کی تذلیل کی جائے تو وہ خاموش ہو جائے، وہ مسکرائیں، مزے لیں اور کہیں اچھی بات نہیں ہے، مت کرو، بری بات نہیں. کیونکہ کچھ معاملات ایسے ہیں، مثال کے طور پہ بلال رضی اللہ عنہ کا معاملہ، ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا معاملہ، یہ چیزیں ایسی ہیں جو فطری ہیں، یہ چینج نہیں ہو سکتی، چہرے کا رنگ اب بدل نہیں سکتا. اور ان چیزوں کی وجہ سے کوئی بھی شخص ساری زندگی کے لیے احساس کمتری کا شکار ہو سکتا ہے کہ اگر اس کی ان چیزوں کو مذاق کا نشانہ بنایا اور مذاق کے طور پہ پیش کیا جائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس کا مداوع کیا اور ساری زندگی بلال رضی اللہ عنہ کا مقام اتنا بڑا کر دیا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا مقام اتنا بڑا کر دیا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنے صحابہ کی تربیت فرمائی، کیونکہ ان کے ذریعے سے انہوں نے ایسی قوموں کو پیدا کرنا تھا کہ جنہوں نے ساری دنیا کے اندر اسلام کا نام روشن کرنا. اسی طرح ایک اور موقع کے اوپر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بازار گئے اور بازار میں دیکھا کہ ایک شخص زہیر رضی اللہ عنہ، صحابی رسول رضی اللہ عنہ، جو کسی اور گاؤں میں یا دیہات میں رہتے تھے، بازار آئے ہیں مال بیچنے کے لیے. ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ غلام تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آئے اور زہیر کو یوں پکڑ لے گئے. اللہ اکبر، کیا زہیر کا مقام رضی اللہ عنہ! کاش کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بھی اسی طرح پکڑ لیں جنت کے اندر. کیا مقام زہیر رضی اللہ عنہ! اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق کے طور پہ لوگوں سے کہا کہ کون مجھ سے اس غلام کو خریدے گا، کون خریدے گا مجھ سے اس غلام کو؟ زہیر رضی اللہ عنہ ذرا طاقتور تھے، ان کو اس وقت پتہ نہیں تھا کہ پیچھے کون ہے، لیکن انہوں نے جب کوشش کی اور مڑ کے دیکھا تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا کہ عزت واللہ تجدونی کاسلا، واللہ آپ کو مجھ سے کچھ نہیں ملے گا، میں بیکار آدمی ہوں، کوئی میرا کوئی مول نہیں لگائے گا.
یعنی یہ غلام ان کی نفسیت ان کی نفسیاتی کیفیت کا عالم کہ وہ اپنے آپ کو کسی قابل نہیں سمجھ رہے. ان کی وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی کوئی اہمیت کوئی وقت نہیں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا اللہ کے دین اللہ لیکن اللہ کے ہاں لست کاسد تم کاسد بے فضل چیز نہیں ہو بلکہ تم بہت کام کی تمہاری بڑی اہمیت اور عزت ہے اللہ کی. فوراً ان کے مورائل کو ان کے جذبوں کو ان کی ہمت کو بڑھایا فوراً. اور یہ سب کیوں کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہ سب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا اس لیے کیا کیونکہ ان کو ایک ایسی قوم کو تیار کرنا تھا کہ جس نے پوری دنیا کی قیادت کرنی ہے. پوری دنیا تک اللہ کا پیغام پہنچانا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے بارے میں فرمایا کنتم خیر امت تم بہترین امت ہو تعملون بالمعروف تم نیکی کا حکم دیتے ہو وتنہون عن المنکر تم برائی سے روکتے ہو وتؤمنون باللہ تم اللہ پر ایمان لاتے ہو. اب سوچیں کہ بہترین امت ہو لیکن اس کو اپنے بہترین امت ہونے کی وجہ جو کہ اللہ پر ایمان اسلام پر ایمان ہے اس پہ اس کو فخر نہ ہو وہ نفسیاتی پریشانیوں کا شکار ہو احساس کمتری کا شکار ہو میں کالا ہوں میں گورا ہوں میں لمبا ہوں میں چھوٹا ہوں میں موٹا ہوں میرا رنگ کالا ہے میرا قد چھوٹا ہے میں پتلا دبلا ہوں میں کیا کر سکتا ہوں. ان تمام چیزوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کاٹ کے رکھ دیا کہ ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں. اگر اہمیت ہے تو وہ اس بات کی ہے کہ تمہارے اندر جو اچھائی اور برائی کا معیار ہے وہ کیا ہے. تم عزت سمجھتے کس چیز کو؟ اور یہی وجہ تھی کہ اس صحابہ کی جماعت کے بارے میں جب انہوں نے اتنے اچھے اعمال کیے ان کا کردار اتنا اچھا ہو گیا ان کے اخلاق اتنا اچھا ہو گیا ان کی شخصیت اتنی بہترین ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. اور ان اصحاب میں سے جو صحابہ دنیا کے اندر موجود تھے ان کے کچھ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فی الجنہ وہ جنت میں ہے ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ عثمان فی الجنہ علی فی الجنہ بلال فی الجنہ اور کچھ اور صحابہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی. کیسے؟ کیونکہ ان کے اندر کانفیڈنس تھا ان کے اندر اعتماد تھا وہ اعتماد اسلام کی دولت کی بنا پر تھا اسلام کو حقیقی عزت اور حقیقی طاقت کو ماننے قبول کرنے کے طور پر. اور یہی وہ جماعت تھی کہ جب اس جماعت تربیت یافتہ لوگ دنیا میں نکلے ربیعہ بن عامر رضی اللہ عنہ 19 سال کی عمر کے نوجوان جب رستم کے دربار میں گئے تو اس وقت اس حال میں گئے کہ وہ اپنے خچر پہ سوار تھے اور رستم کے دربار والوں نے ان کو روکنے کی کوشش کی کہ رک جاؤ نیچے اتر کے چلو. انہوں نے نہیں میں ایسے ہی جاؤں واپس جاؤں گا. اپنے خچر پر سوار ہوتے ہوئے رستم کے اسٹیج تک پہنچے اور ان کے ہاتھ میں ان کا نوکدار نیزہ تھا اور اس نیزے سے وہ رستم کے جو ریشمی قالین تھے ان کو چیرتے ہوئے چلتے ہوئے چلے گئے. اور جتنے وہاں دربان کھڑے تھے حیران پریشان دیکھ رہے کہ کون شخص ہے جس کے اندر اتنی ہمت ہے کہ رستم جیسے سردار اور بادشاہ کے آگے اس طرح چلتا ہوا چلا جائے. اور جب رستم نے اس سے پوچھا کہ تمہارا پیغام کیا ہے تو انہوں نے فرمایا نحن قومنا وہ قوم ہے اقتصانا اللہ ہم کو اللہ نے نکالا ہے. کیوں نکالا ہے؟ لیخرج عباد تاکہ ہم لوگوں کو نکالیں من عبادت عباد لوگوں کی عبادت سے الی عبادت رب العباد رب کی عبادت کی طرف. یعنی ہم لوگوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں لے جائیں اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو نکالا. یہ وہ سٹرینتھ یہ وہ عزت وہ اعتماد تھا کہ جس کی بنا پر ایک 19 سال کا نوجوان ہمارے یہاں 19 سال کے نوجوان ہیں ہم چلتے پھرتے معاشرے میں دیکھتے ہیں نوجوانوں کو کتنی طاقت ہے ان کے اندر کتنا اعتماد ہے ہم کو اپنے اوپر کتنے لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے بات کر سکتے ہیں اللہ کے دین کو اللہ کی دعوت کو پہنچا سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اعتماد نہیں ہے. جو عزت کا معیار تھا وہ آج ہمارے پاس سے گم ہو گیا ہے.
اور معیار بن گیا ہے دنیا کا مال، دنیا کی دولت، دنیا کی شہرت، دنیا کی نام پوری. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسی بات کی تعلیم دی، اسی بات کی تلقین کی کہ کوئی شخص اسی اور شخص سے مذاق نہ اڑا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جس کا تم مذاق اڑا رہے ہو وہ تم سے بہتر ہو، اور اس مذاق اڑانے کے نتیجے میں جو انسان کی شخصیت کا حشر ہوتا ہے اور وہ احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے اور اس کے اندر جو اعتماد کی کمی ہوتی ہے اس کا خمیازہ پوری امت کو بھگتنا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام بری چیزوں سے محفوظ فرمائے، اپنی زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.